ناظرین، پروگرام تلاش سچ کے ساتھ آپ کا میزبان پاسٹر صدیق پول آپ کی خدمت میں سلام عرض کرتا ہے، اور اپنے مضمون جس کے اوپر ہم بات کر رہے تھے پچھلے پروگرام میں، قیامت المسیح کے اوپر خداوند یسوع مسیح کا گناہگاروں کے لیے مرنا، دفن ہونا اور پھر کلام اقدس کے مطابق مردوں میں سے تیسرے دن جی اٹھنا، یہ ہمارا مضمون تھا، اور اسی سلسلہ کلام کو ہم آگے جاری رکھیں گے۔ پچھلے پروگرام میں میں آپ سے یہ عرض کر رہا تھا کہ مسیح کی جو موت اور زندگی ہے بڑی اہمیت کی حامل ہیں، کیونکہ ان کی موت جو ہے کوئی عام موت نہیں تھی، بلکہ اس کی نبوت جو ہے وہ انبیاء کرام نے کی۔ تو میں پچھلے پروگرام میں کہہ رہا تھا کہ ہم آنے والے پروگرام میں انبیاء کرام کی نبوتوں کو جو آپ سے کئی سال پہلے انہوں نے کر دیں، اس کو ہم دیکھیں گے، اور اس کے لیے خداوند کا شکریہ ادا کریں گے کہ ہمارے خداوند یسوع المسیح کی جو موت ہے وہ بھی کلام کے مطابق ہوئی ہے، اور اس کا بیان جو ہے انبیاء کرام نے پیشتر سے کر رکھا تھا۔ آئیے بائبل مقدس کے چند جلالی حوالہ جات کا مطالعہ کرتے ہیں جو ہماری زندگی کے اندر برکت کو ڈال دیں گے، اور ہمارے لیے ایسی برکت کا دروازہ کھول دیں گے جس کے متعلق ہم جان کر ہمیشہ ہمیشہ کے لیے موت کی حکمرانی سے باہر آ سکتے ہیں اور ہمیشہ کی زندگی کے وارث ہو سکتے ہیں۔ اس سلسلے کا جو پہلا حوالہ ہے وہ حضرت داؤد نبی کی بابت ہے، اور یہ گویا 1000 سال پہلے جو ہے یسوع المسیح کے صلیب پر جان دینے کی نبوت جو ہے جناب داؤد نے کی ہے، اور اس کو ہم زبوروں کی کتاب میں سے زبور نمبر 22 اور اس کی 16ویں آیت میں دیکھتے ہیں۔ بائبل مقدس میں سے، پرانے عہد نامہ میں سے، زبوروں کی کتاب اور 22واں زبور اور اس کی 16ویں آیت میں سے ہم اس کو پڑھتے ہیں کہ یہ جناب داؤد کی معرفت جو ہے یہ حوالہ ہمیں مسیح کے لیے ملتا ہے۔ 22واں زبور 16ویں آیت، یہاں کلام میں لکھا ہے، کیونکہ کتوں نے مجھے گھیر لیا ہے، بدکاروں کی گروہ مجھے گھیرے ہوئے ہے، وہ میرے ہاتھ اور میرے پاؤں چھیدتے ہیں، میں اپنی سب ہڈیاں گن سکتا ہوں، اور وہ مجھے طاقتیں اور گھورتے ہیں، وہ میرے کپڑے آپس میں باندھتے ہیں اور میری پوشاک پر کورا ڈالتے ہیں۔ یہ خداوند کا کلام ہمیں بیان کر رہا ہے کہ یہ کس قدر زندہ بات ہے کہ جو کچھ مسیح یسوع کے ساتھ اس صلیبی موت کے اوقات میں ہوا، وہ سب کی نبوت جو ہے وہ سب سے پہلے ہی اور اس واقعہ سے بہت سال پہلے جب جناب داؤد کرتے ہیں۔ اس لیے میں نے اپنے ناظرین سے کہا تھا کہ یہ موت کوئی عام موت نہیں ہے، یہ کوئی ایسی حکایت اور کہاوت نہیں ہے، کوئی حادثہ نہیں ہے، بلکہ نبی کے متعلق ایمان ہوتا ہے کہ نبی کو خدا مقرر کرتا ہے اور وہ خدا کا میسنجر ہوتا ہے، خدا کا پیغام لے کر آتا ہے۔ تو گویا جو خداوند یسوع مسیح کی موت اور زندگی کی بات ہے، قیامت کی بات ہے، وہ عام حالات کے ساتھ نہیں بلکہ نبوت کے ساتھ ہوئی ہے، خدا کے کلام کے مطابق، نبیوں کی معرفت جو کلام آیا اس کے مطابق۔ ایک اور حوالہ ہم دیکھتے ہیں زبوروں کی کتاب میں سے، اور 34واں زبور اور اس کی 20ویں آیت، خداوند کے کلام میں لکھا، 34 زبور کی 20 آیت میں لکھا ہے، وہ اس کی سب ہڈیوں کو محفوظ رکھتا ہے اور ان میں سے ایک بھی توڑی نہیں جاتی۔ اور یہ تاریخی اور کلام کی شہادت موجود ہے کہ یسوع مسیح کی کوئی ہڈی جو ہے وہ توڑی نہیں گئی، یہ کلام کے مطابق ہے، اور یہ کئی 100 سال پہلے نبوت جو ہے وہ کر دی گئی۔ خداوند کا شکریہ ادا کرتے ہیں اپنے خداوند کی اس موت کے لیے جو صلیبی موت تھی، جو گنہگاروں کے لیے تھی، اور جو خدا کے کلام کے مطابق، خدا کے نبیوں کی نبوت کے مطابق ہوئی۔ کتنا عجیب تر ذاتی اور شخصی پہلو ہے خداوند یسوع مسیح کا کہ ان کا دنیا میں آنا، دنیا میں رہنا، اور پھر صلیبی موت مرنا، پھر دفن ہونا، پھر جی اٹھنا، پھر آسمان پر چڑھ جانا اور وہاں سے پھر آنا، یہ سب کچھ عجیب تر ہے۔ اسی لیے بائبل مقدس اسے عجیب کہتی ہے، عجیب مشیر کہتی ہے، ابدیت کا باپ، صلح اور سلامتی کا شہزادہ کہتی ہے۔ اور یہ ٹائٹل ہم نے مذہبی جذبوں کی بنیاد پر نہیں دیے، یہ خدا کے کلام نے ان کی شان کو بلند کیا ہے، ان کے نام کو بلند کیا ہے، خدا کا کلام کہہ رہا ہے۔ اور پھر ہم دیکھتے ہیں کہ جناب داؤد نے 1000 سال پیشتر جو ہے
مسیح کی قیامت کی بھی نبوت کی ہے، اور یہ سولہویں زبور کی دسویں آیت ہے، زبوروں کی کتاب میں سے سولہواں زبور اور اس کی دسویں آیت، خداوند کے کلام میں لکھا ہے سولہواں زبور اور اس کی دسویں آیت، کیونکہ تو نہ میری جان کو پتال میں رہنے دے گا نہ اپنے مقدس کو سڑنے دے گا۔ یہ خداوند کا کلام کہتا ہے کہ تو پتال کے اندر نہیں رہنے دے گا اور نہ ہی مقدس کو سڑنے دے گا۔ یہ زندگی کی بابت ہے، یہ قیامت کی بابت ہے کہ مسیح جی اٹھیں گے۔ اور پھر ہم کلام مقدس ہی میں سے جناب میکا کی بابت جو ہے وہ نبوت کو دیکھتے ہیں، اور میکا کا صحیفہ جو ہے اس کے پانچویں باب کی دوسری آیت کا بھی ہم مطالعہ کرتے ہیں۔ میکا کا صحیفہ اور اس کے پانچویں باب کی دوسری آیت کا جب ہم مطالعہ کرتے ہیں تو اس میں بھی خداوند یسوع مسیح کی وہ برکتیں جو ان کی موت اور زندگی کے سبب سے انسان کو حاصل ہوتی ہیں، ان تمام کا جو حال ہے وہ خداوند کا کلام اپنے اندر بجا طور پہ بیان کرتا ہے۔ پانچواں باب ہے میکا کا صحیفہ، اور خداوند کے مقدس کلام میں سے اس کی دوسری آیت لکھا ہے، بیت لحم افراتہ اگرچہ تو یہودہ کے ہزاروں میں شامل ہونے کے لیے چھوٹا ہے، تو بھی تجھ میں سے ایک شخص نکلے گا اور میرے حضور اسرائیل کا حاکم ہوگا، اور اس کا مصدر زمانہ سابق ہاں قدیم الایام سے ہے۔ یسوع مسیح خود حادثاتی طور پر دنیا میں نہیں آئے، اور نہ ہی ان کی زندگی حادثاتی ہے، نہ ان کی موت حادثاتی ہے، اور نہ ہی ان کی قیامت حادثاتی ہے۔ یہ تو نبوتوں نے احاطہ کیا ہوا ہے، یہ تو نبوتوں کے مطابق ہے۔ اب بہت سیدھی سی بات ہے ناظرین کرام، اگر یسوع مسیح کی زندگی اور موت اور قیامت کے اوپر کوئی شخص سوال کھڑا کرتا ہے، اعتراض کرتا ہے، تو بجا طور پہ کہنا چاہوں گا وہ سوال نبیوں کے اوپر ہوگا، وہ سوال انبیاء کرام کی نبوتوں پر ہوگا، وہ سوال انبیاء سابقین کے کلام پر ہوگا۔ اور بعض مذاہب کے مطابق یہ تو بہت بڑا گناہ ہے۔ اس لیے پیارے عزیزو، خداوند کا کلام اس بات کی شہادت دے رہا ہے مختلف انبیاء کرام کے کلاموں کے وسیلے سے، کتابوں کے وسیلے سے یہ بات ثابت ہو رہی ہے، جو یسوع مسیح کی قیامت کا مضمون ہم سیکھ رہے ہیں اور اس کے متعلق ہم سن رہے ہیں، یہ انسانوں کی روایت کے مطابق نہیں بلکہ خدا کے کلام کے مطابق سب کچھ ہو رہا ہے۔ اور جناب دانیل کی بابت جو ہے مسیح کی ولادت کی خبر جو ہے وہ 500 سال پہلے دے دی گئی، اور دانیل کی کتاب 9 باب کی 25 آیت کو ہم دیکھتے ہیں۔ دانیل کی کتاب بائبل مقدس میں سے، پرانے عہد نامے میں سے، اور اس کا 9 باب ہے اور اس کی 25 آیت کا ہم مطالعہ کرتے ہیں۔ 25 آیت خداوند کے کلام میں لکھا ہے، پس تو معلوم کر اور سمجھ لے کہ یروشلم کی بحالی اور تعمیر کا حکم صادر ہونے سے ممسو فرما روا تک 7 ہفتے 62 ہفتے ہوں گے، تب پھر بازار تعمیر کیے جائیں گے اور فصیل بنائی جائے گی، مگر مصیبت کے ایام میں۔ خداوند کا کلام دانیل کی معرفت 9 باب کی 25 آیت میں مسیح کی ولادت کی خبر جو ہے وہ دی گئی ہے۔ حضرت یسعیاہ نبی کی معرفت خداوند کے کلام میں سے تقریباً 700 سال پیشتر یسوع مسیح کی وفات اور ان کی تدفین کی نبوت کی تفصیل موجود ہے۔ یسعیاہ نبی کی کتاب اور اس کا 53 باب، اس کے اندر ہم یہ حال نبوت کا پڑھتے ہیں۔ یسعیاہ کی معرفت کلام اور اس کا 53 باب 53 چیپٹر جو ہے اس کے اندر جو ہے وہ تدفین کا بھی ذکر ہے، اور خداوند کا کلام اس بات پر مہر لگاتا ہے کہ جو لوگ باتیں کرتے ہیں، سوالات کرتے ہیں، ان کے لیے خداوند کے کلام کا جواب بھی کافی ہے۔ اگر وہ پھر بھی انکار کریں گے تو خدا کا بھی انکار ہوگا، خدا کے کلام کا بھی۔ یسعیاہ کی معرفت کلام 53 چیپٹر پہلی ایسے پڑھ رہا ہوں، ہمارے پیغام پر کون ایمان لایا اور خداوند کا بازو کس پر ظاہر ہوا، پر وہ اس کے آگے کومپل کی طرح اور خشک زمین سے جڑ کی مانند پھوٹ نکلا، نہ اس کی کوئی شکل و صورت ہے نہ خوبصورتی، اور جب ہم اس پر نگاہ کریں تو کچھ حسن و جمال نہیں کہ ہم اس کے مشتاق ہوں۔ وہ آدمیوں میں حقیر و مردود، مرد غمناک اور رنج کا آشنا تھا،
لوگ اس سے گویا روپوش تھے، اس کی تحقیر کی گئی، اور ہم نے اس کی کچھ قدر نہ جانی تو بھی اس نے ہماری مشقتیں اٹھا لیں اور ہمارے غموں کو برداشت کیا، پر ہم نے اسے خدا کا مارا کوٹا اور ستایا ہوا سمجھا، حالانکہ وہ ہماری خطاؤں کے سبب سے گائل کیا گیا اور ہماری بدکرداری کے سبب سے کچلا گیا۔ ہماری ہی سلامتی کے لیے اس پر سیاست ہوئی تاکہ اس کے مار کھانے سے ہم شفا پائیں، ہم سب بھیڑوں کی مانند بھٹک گئے، ہمیں سے ہر ایک اپنی راہ کو پھرا، پر خداوند نے ہم سب کی بدکرداری اس پر لاد دی۔ وہ ستایا گیا تو بھی اس نے برداشت کی اور منہ نہ کھولا، جس طرح برہ جسے ذبح کرنے کو لے جاتے ہیں، جس طرح بھیڑ اپنے بال کترنے والے کے سامنے بے زبان ہے، اسی طرح وہ خاموش رہا۔ وہ ظلم کر کے اور فتویٰ لگا کر اسے لے گئے، پر اس کے زمانہ کے لوگوں میں سے کس نے خیال کیا کہ وہ زندوں کی زمین سے کاٹا ڈالا گیا۔ میرے لوگوں کی خطاؤں کے سبب سے اس پر مار پڑی، اس کی قبر بھی شریروں کے درمیان ٹھہرائی گئی، اور وہ اپنی موت میں دولت مندوں کے ساتھ ہوا، حالانکہ اس نے کسی طرح کا ظلم نہ کیا اور اس کے منہ میں ہرگز چھل نہ تھا۔ اور اگر ہم آگے کا سارا احوال پڑھتے ہیں تو خداوند کا کلام، یہ ساری بات جو ہے یہ سایہ کے معرفت ملنے والے کلام اور اس کے 53 چیپٹر کے اندر درج ہے۔ یہ کتنی عجیب اور سندر باتیں ہیں جو ہم مقدس کلام سے ناظرین کرام سن رہے ہیں، کہ خداوند کا کلام، مسیح کی موت، تدفین، آپ کے دفن ہونے پر، آپ کے جی اٹھنے پر، ولادت پر جو ہے وہ بات کر رہا ہے۔ اور اسی طور سے اگر ہم زکریہ کی کتاب کو پڑھیں گے پرانے عہد نامے میں سے، تو وہاں 500 سال پہلے مسیح کے پکڑوانے اور پھر چاندی کے 30 سکوں میں فروخت ہونے کا ذکر موجود ہے، اور یہ حوالہ ہم زکریہ کی کتاب 11 باب کی 13 آیت میں پڑھ سکتے ہیں۔ اور پھر زبوروں کی کتاب میں سے جناب داؤد نے 1000 سال پہلے آسمان پر فتح مندانہ سعود کی خبر دی، اور یہ زبور 24 اور اس کی 7 آیت سے لے کر 10 آیت تک ہم پڑھ سکتے ہیں۔ بلکہ کلام مجید الکتاب، کتاب مقدس نے یوں المسیح کی بات کی، امال کی کتاب اور اس کا 10 باب اس کی 43 آیت میں لکھا ہے، اس شخص کی سب نبی گواہی دیتے ہیں کہ جو کوئی اس پر ایمان لائے گا اس کے نام سے گناہوں کی معافی حاصل کرے گا۔ اس شخص کی سب نبی گواہی دیتے ہیں، یہ رسولوں کے امال کی کتاب اور اس کے 10 باب کی 43 آیت 43 ورس کو میں نے پڑھا ہے کہ سب نبی اس شخص کی گواہی دیتے ہیں۔ آئیے میں خود خداوند یسوع مسیح کی زمینی خدمت، جب آپ اس زمین پر موجود تھے اپنی خدمت کے حوالے سے، اور آج آسمان اور زمین اور کائنات میں ہر جگہ پر موجود ہیں، لیکن بالخصوص میں آپ کی زبان اقدس کا حوالہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتا ہوں، کیونکہ جو اعتراض کرتے ہیں ان کے لیے بہت سارے بہانے ہوتے ہیں، یہ تو رسولوں کے اعمال کی کتاب بتا دی گئی، یہ تو اس کا حوالہ تلاش سچ کے میزبان نے پیش کر دیا ہے۔ آئیے لوکا کی انجیل کی طرف لوٹتے ہیں، اور لوکا کی انجیل شریف کے 24 باب کو ہم دیکھتے ہیں کہ مسیح خداون نے خود کیا فرمایا ہے۔ لوکا کی معرفت انجیل شریف اور اس کا 24 باب اور اس کی 44 آیت 44 ورس سے، پھر اس نے ان سے کہا، یہ میری وہ باتیں ہیں جو میں نے تم سے اس وقت کہیں تھی جب تمہارے ساتھ تھا، کہ ضرور ہے کہ جتنی باتیں موسیٰ کی توریت اور نبیوں کے صحیفوں اور زبور میں میری بابت لکھی ہیں پوری ہوں۔ عزیز ناظرین، آپ نے سنا کہ رسولوں کی امال کی کتاب 10 باب کی 43 آیت میں لکھا تھا کہ اس شخص کی سب نبی گواہی دیتے ہیں کہ جو کوئی اس پر ایمان لائے گا اس کے نام سے گناہوں کی معافی حاصل کرے گا۔ یہ سب نبی کون تھے؟ اور یسوع مسیح نے خود فرمایا اپنی اس بڑی زندگی، اپنی ساری زندگی کی باتوں کے متعلق کہ یہ کس کے مطابق ہوں گی۔ آپ کہتے ہیں، پھر اس نے کہا کہ یہ میری وہ باتیں ہیں جو میں نے تم سے اس وقت کہیں تھیں جب تمہارے ساتھ تھا، کہ ضرور ہے، ناظرین غور کیجئے گا، ضرور ہے کہ جتنی باتیں موسیٰ کی توریت اور نبیوں کے صحیفوں اور زبور میں میری بابت صرف بیان نہیں کی لکھی ہوئی ہیں، پوری بھی ہوں۔ پھر اس نے ان کا ذہن کھولا تاکہ کتاب مقدس کو سمجھیں، اور ان سے کہا کہ یوں لکھا ہے کہ مسیح دکھ اٹھائے گا اور تیسرے دن مردوں میں سے جی اٹھے گا،
اور یروشلم سے شروع کر کے سب قوموں میں توبہ اور گناہوں کی معافی کی منادی اس کے نام سے کی جائے گی۔ پریز اللہ، خداوند کی تعریف ہو، خداوند کے نام کو جلال ملے کہ ایک طرف رسولوں کے اعمال جسے روح القدس کی تحریک بھی کہا جاتا ہے، جسے چرچ کی کلیسیا کی ابتدائی تاریخ بھی ہے، اور روح القدس کے کاموں جو رسولوں کے وسیلے سے ظاہر ہے اس کی کتاب بھی کہا جاتا ہے، اس کے اندر بھی یہ گواہی موجود ہے، اور پھر جس نے خود فرمایا تھا کہ تم میں سے کون ہے جو مجھ میں گناہ ثابت کرتا ہے، جس نے یہ فرمایا کہ آسمان اور زمین ٹل جائیں گے میری منہ کی باتیں نہیں ٹلیں گے، میں انہی کی منہ کی بات کو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیا ہے، انہی کا کلام میں نے بانٹا ہے۔ لوکا کی انجیل 24 باب میں آپ نے خود فرمایا جو کچھ نبیوں نے موسیٰ کی توریت میں اور داؤد کے زبوروں میں لکھا ہوا ہے وہ پورا ہو۔ اور وہ کیا لکھا ہے؟ بائبل مقدس کا مرکزی موضوع جو ہے وہ خداوند یسوع مسیح کی ذات والا صفات ہے، آپ کی زندگی ہے، آپ کی صلیبی موت ہے، آپ نے جو عبزی ہونے کا حق ادا کیا وہ موضوع ہے بائبل مقدس کا، اور پھر آپ کے تدفین ہے، پھر آپ کا مردوں میں سے جی اٹھنا ہے، آپ کا بادشاہ ہونا ہے، آپ کا شاہ عظیم ہونا ہے۔ یہ بائبل کا موضوع ہے، بائبل کا سینٹرل جو مرکزی موضوع ہے وہ یسوع المسیح ہے۔ اس لیے آپ نے خود فرمایا اور ان کا ذہن کھول دیا تاکہ کتاب مقدس کو سمجھیں۔ اب جو بھی شخص مسیح یسوع کی قیامت پر، مردوں میں سے جی اٹھنے پر اعتراض کرتا ہے، صلیبی موت کا منکر ہوتا ہے، میں کہنا چاہوں گا کلام مقدس کی روشنی میں وہ نہ صرف گناہ کرتا ہے بلکہ گناہ عظیم کرتا ہے، کیونکہ وہ تمام نبیوں کے کلام کو رد کر دیتا ہے، تمام نبیوں کی نبوت کو رد کر دیتا ہے، اور نبی کس کے بھیجے ہوئے تھے؟ خدا کے، بلکہ وہ گویا خدا کی ذات کا بھی انکار کرتا ہے، کیونکہ وہ کلام کا انکار کرتا ہے، اور اگر وہ خدا کے کلام کا انکار کرتا ہے تو متکلم کا انکار خود بخود ہو جاتا ہے، کلام کو بھیجنے والے، کلام کو کرنے والے کا انکار کر بیٹھتا ہے۔ یہ ہے سب سے بڑی گستاخی، یہ ہے سب سے بڑی بلاسفیمی، اس سے بچنا چاہیے۔ اور اب کم بچ سکتے ہیں، جب ہم خدا کی کتاب کو پڑھیں گے، جب ہم خدا کے کلام کو پڑھیں گے تو یہ ہماری عقلوں کے اوپر جو پردہ پڑا ہوا ہے اس کو اٹھا دے گا، اور ہم کبھی بھی منفی سوچوں کا شکار نہیں ہو سکتے ہیں۔ رسولوں کے اعمال کی کتاب 10 باب کی 43 آیت میں میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیا تھا کہ خداوند یسوع مسیح ایسی ہستی ہیں جن کی سب نبی گواہی دیتے ہیں، اور یہ کہتے ہیں جو کوئی اس پر ایمان لائے گا اس کے نام سے گناہوں کی معافی حاصل کرے گا۔ اور اسی حوالے کو ہم نے لوکا کی انجیل میں بھی پڑھا ہے، یروشلم سے لے کر تمام قوموں تک توبہ اور گناہوں سے معافی کی جو منادی ہے وہ اس کے نام سے کی جائے گی۔ یسوع مسیح کے متعلق تمام نبوتیں تکمیل کو پہنچیں، پوری ہوئیں، اور کوئی بھی جھوٹی ثابت نہ ہوئی۔ اس کے متعلق کلام مقدس کے کئی ایک حوالہ جات ہیں جن کو میں پڑھنا نہیں چاہتا، میں صرف بیان کر دیتا ہوں۔ متی کی انجیل 27 باب اور اس کی 3 آیت سے لے کر 8 آیت تک، مرکز کی انجیل 15 باب کی 16 آیت سے لے کر 19 آیت تک، لوکا کی انجیل 22 باب کی 3 آیت سے لے کر 6 آیت تک، اور پترس کا پہلا عام خط 2 باب کی 24 آیت سے لے کر 25 آیت تک، اور اسی طور سے متی کی انجیل 27 باب اور اس کی 46 آیت، یوحنا کی انجیل 19 باب 23 آیت، یوحنا کی انجیل 19 باب 32 آیت سے لے کر 33 آیت تک، اعمال کی کتاب 2 باب 25 آیت سے لے کر 31 آیت تک، اور اعمال کی کتاب 1 باب 9 آیت سے لے کر 11 آیت تک۔ آئیے ہم اس حوالے کو دیکھیں گے جو اعمال کی کتاب 1 باب کے اندر ہے اور اس کی 9 آیت سے لے کر 11 آیت تک۔ اعمال کی کتاب اور اس کا 1 باب اور اس کی 9 آیت میں ہم خداوند کے کلام کو دیکھتے ہیں، یہاں یوں مرکوم ہے، یہ کہہ کر وہ ان کے دیکھتے دیکھتے اوپر اٹھا لیا گیا اور بدلی نے اسے ان کی نظروں سے چھپا لیا، اور اس کے جاتے وقت جب وہ آسمان کی طرف غور سے دیکھ رہے تھے تو دیکھو دو مرد سفید پوشاک پہنے ان کے پاس آ کھڑے ہوئے اور کہنے لگے اے گلیلی مردو تم کیوں کھڑے آسمان کی طرف دیکھتے ہو؟ یہی یسوع جو تمہارے پاس سے آسمان پر اٹھایا گیا اسی طرح پھر آئے گا جس طرح تم نے اسے آسمان پر
جاتے دیکھا ہے۔ ہاللویا، خداوند کا شکر ہو کہ یہ گواہی موجود ہے۔ اس وقت کے لوگوں کے ساتھ یہ ہوا کہ یسوع مسیح اپنی قبر سے باہر آ گئے، بلکہ لوگ اس معاشرے کے جو سب سے بڑے لوگ تھے ان کی سرکاری گواہیاں موجود ہیں، اور خواتین جب قبر کی طرف جاتی ہیں تو پتھر پہلے سے ہٹ چکا ہے، یسوع مسیح زندہ ہو چکے تھے کیونکہ وہ عبد العباد اب زندہ رہیں گے۔ تو خدا کا کلام یہ بتا رہا ہے کہ کس طور سے مسیح کو قدرت حاصل ہے، اور وہ بڑی تاریخ انسانی کے اندر موت کی وحشت کو آپ نے یکسر دور کر دیا۔ اس کا دوسرا مطلب کیا ہوگا؟ ایسے تمام لوگ، ایسے تمام ایماندار، ایسے تمام اصحاب جو یسوع مسیح پر ایمان لائیں گے، ایک دن جس طرح میری آقا و مولا خداوند یسوع مسیح کی قبر کھلی ہوئی ہے، خالی ہے، اسی طرح تمام ایمانداروں کی قبریں بھی خالی ہو جائیں گی، اور وہ کہاں جائیں گے؟ خداوند یسوع مسیح نے یوحنا کے انجیل میں فرمایا، میں واپس آؤں گا اور تمہیں اپنے ساتھ لے کر جاؤں گا تاکہ جہاں میں رہتا ہوں وہاں تم بھی رہو۔ کتنی پیاری سنگت ہے، کتنا پیارا ساتھ ہے۔ کیا ناظرین کرام، کبھی آپ نے سنا، کبھی غور کیا، کبھی اس مسئلے کی طرف اپنا دھیان کیا کہ ایسا وعدہ کسی اور نے کیا ہے؟ کبھی کسی نے ایسا وعدہ نہیں کیا۔ جو جاتا ہے وہ چلا جاتا ہے، پھر لوٹ کر نہیں آتا ہے، لیکن ایک ہستی ہے جو پھر سے لوٹ کر آئیں گے، اور صرف لوٹ کر آئیں گے نہیں بلکہ وہ اپنے ماننے والوں کے لیے ذمہ دار ہیں، وہ اپنے ماننے والوں سے محبت رکھتے ہیں۔ آج ہی آج وقت ہے کہ آپ ان کی محبت میں آ جائیں، ان کے ایمان میں آ جائیں، اور ان کے پیچھے آ جائیں، ان کے ساتھ ہو لیں، کیونکہ وہ زندگی کا منبع ہیں۔ جب وہ ہوتے ہیں، جب یسوع مسیح ہوتے ہیں، یسوع جب بھی آتا ہے ایک نیا معجزہ ہو جاتا ہے، وہ آپ کی زندگی کو برکت سے معمور کر دیتے ہیں۔ اور یہ معجزہ جو ہے، یہ ہمیں کیسے ملتا ہے؟ جب ہم یسوع مسیح کی رفاقت میں چلتے ہیں۔ نبوتی دلال اور تکمیل نبوت کے بعد جو حوالے میں نے دیے ہیں، یسوع مسیح کی صلیب اور قیامت کو میں کسی اور حوالے سے بھی پیش کرنا چاہتا ہوں، اور یہ حوالہ اہل اسلام کے لیے ہے، یہ قرآن کی نصوص سے ہے، یہ ان کی تاریخ کی روشنی میں ہے، یہ شہادتوں کے وسیلے سے ہے، یہ ریفرنس کے وسیلے سے ہے۔ اور خداوند یسوع مسیح نے حکمرانی کی ہے، کس کے اوپر؟ موت کے اوپر، قبر کے اوپر، گناہ کے اوپر۔ یعنی آپ نے ان سے شکست نہیں کھائی۔ اور آپ کو میں اگر تاریخ میں لے چلوں، آپ کو پتا ہے پہلا انسان جسے آدم کے نام سے یاد کیا جاتا ہے، خدا کی حضوری تھی، خدا کا فضل تھا، ہر چیز کثرت کے ساتھ موجود تھی، لیکن آپ کو پتا ہے کیا ہوا؟ اس کی زندگی کے اندر ہار آ گئی، اس نے لوز کر دیا، اور وہ کھو گیا، اپنی راہ اس نے کھو دی۔ کیوں؟ کہ اسے بہکا دیا گیا۔ اور ایک دوسرا آدم جسے آدم ثانی کہا جاتا ہے، اس نے شکست نہیں کھائی بلکہ اس نے فتح پائی، کیونکہ خدا کے احکامات کو اس نے پورا کر دیا، کلام مقدس کو اس نے پورا کر کے دکھایا۔ کوئی انسان خدا کے کلام کو پورا نہیں کر سکتا، مگر یہ ذات والا صفات خداوند یسوع مسیح کی ہے۔ آپ کلام پر پورے اترے، آپ نے خدا کی مرضی کو پورا کر دیا، اور خداوند کے کلام میں سے جو شہادتیں، جو نبوتی دلائل اور ان کی تکمیل میں نے ثابت ہونا آپ کے ساتھ پیش کی ہے، وہ عام نہیں، وہ کس کی بات ہے؟ میں نے اپنے پہلے پروگراموں میں کلام مقدس، بائبل مقدس کی حقانیت اور صداقت کو ثابت کیا تھا، جو اتنی بڑی کتاب، اتنا بڑا خدا کا زندہ کلام، جو بات وہ کہے گا وہ ہو کر رہے گی۔ اور یہ مجھے بہت اچھا لگتا ہے، کسی نے خوبصورت طریقے سے کہا، تیرے منہ سے جو نکلی وہ بات ہو کے رہی، تیرے منہ سے جو نکلی وہ بات ہو کے رہی، دن کو اگر تو نے کہہ دیا شب تو رات ہو کے رہی۔ خداوند یسوع مسیح کا اختیار رات کے اوپر بھی ہے، دن کے اوپر بھی ہے،
ہواؤں کے اوپر بھی ہے، سمندروں کے اوپر بھی ہے، اور آپ کا اختیار موت کے اوپر بھی ہے۔ آپ نے اپنے ایک پیار کرنے والے لازر کو زندہ کیا، جب وہ مر چکے ان کی بہنیں پریشان تھیں، یسوع مسیح آ گئے، خداوند آ گئے، انہوں نے درخواست کی، آپ نے فرمایا ابھی زندہ ہوتا ہے، اور آپ نے فرمایا لازر اٹھ کے اپنی قبر سے باہر آ جا، اور وہ کفن سمیت اپنی قبر سے باہر آ گیا۔ یہ زندگی، یہ اختیار کس کے پاس ہے؟ خداوند یسوع مسیح کے پاس۔ پیارے عزیزو، کسی طرح کی موت نے اگر آپ کو گھیرا ہوا ہے، حقیقی موت نے جو آپ کے گھر میں واقع ہو سکتی ہے، کسی بھی انسان کے ساتھ یہ یقینی امر ہے، اس کا غم اور اداسی آپ کے گھر میں اندر ہے، یا غربت کی موت ہے، یا اور طرح کے حالات ہیں جو موت سے مماثلت رکھتے ہیں، اس کا ایک ہی حل ہے، ناظرین اکرام ابھی اور اسی وقت اس خداوند کے پاس آئیے، بادشاہ کے پاس آئیے، جو صرف دلوں پہ حکومت نہیں کرتا ہے، جو انسانوں پہ حکومت نہیں کرتا ہے، بلکہ اس کی حکومت پتھر بھی مانتے ہیں، طوفان بھی مانتے ہیں، اس کا اختیار موت بھی مانتی ہے، مردے اس کے کہنے سے زندہ ہوتے ہیں۔ اگر وہ ہاتھ اٹھا دے تو پھر یاد رکھیے، پانچ روٹیاں اور دو مچھلیاں جو ہیں وہ ہزاروں کے اندر بدل جاتی ہیں۔ اگر آپ کہہ دیں تو موت کے اندر سے پھر زندگی نمودار ہوتی ہے۔ ہے نا حمد و ثنا کا موقع، ہے نا تعریف کہنے کی بات، آئیے ہم دعا کریں، اسی آقا مولا خداوند یسوع مسیح کی حضوری میں آ جائیں، وہ آپ کو تمام دکھوں سے رہائی دے گا۔ اے باپ، آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں آپ کے بیٹے کی پاکیزہ زندگی کے لیے، کفارے کی موت کے لیے، دفن ہونے اور پھر سے مردوں میں سے جی اٹھنے کے لیے، آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ ناظرین کو برکت دے، بڑی برکت دے، ایک عجیب معجزہ آج ہو، وہ ساری موت سے رہائی پائیں اور ابدی زندگی میں تیرے بیٹے کے وسیلے سے داخل ہو، یسوع مسیح ناصری کے نام سے، آمین آمین۔ Thank you.